بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ اور جی، کیا حال چال ہے آپ سب کا؟ امید ہے بالکل ٹھیک ہوں گے۔ اور یہ میں گئی تھی جی R&B، اور وہاں پہ جو ہے 40% سیل لگی ہوئی ہے، اور کچھ آئٹم پہ 50% بھی سیل ہے، اور بہت اچھی اور بہت بیسٹ سیل ہے۔ تو آپ لوگ بھی اگر گلف میں ہیں تو ضرور جا کے جو ہے سیل کو اویل کریں۔ سب سے پہلے جو میں نے لیا ہے، یہ میں نے لیا ہے جی اپنے ہینڈ فری۔ میرے جو ہیں اس کی جو وائر تھی وہ خراب ہو چکی تھی، تو یہ مجھے چاہیے بھی تھے۔ اور یہ جو ہے ان کی جو ایکچوئل پرائس ہے، یہ ہے 1.4، اور مجھے ملے ہیں جی 700 کے، اور 700 پیزا کے 50% آف پہ ملے ہیں، اور کافی اچھی اور ریزنیبل پرائس ہے بالکل۔ اور میں نے اس لیے بھی لیے ہیں کہ اس کے ساتھ جو ہے اس کا کیس بھی ہے، اور یہ جو ہے ہینڈ فری ہم جب یوز کر لیں تو اس کے بیچ میں ڈال سکتے ہیں، تو اس طرح خراب بھی نہیں ہوں گے۔ اور یہاں پہ جو ہے میں ساتھ ویڈیو بھی ریکارڈ کر رہی تھی، اور بڑی مشکل سے میں نے جو ہے اس کی ان باکسنگ کی۔ اور یہاں پہ جو ہے ساتھ اس کا ایک کیس ہے، اور یہ ہیں جی ہینڈ فری۔ اور ابھی میں آپ کو ہینڈ فری نکال کے دکھاتی ہوں۔ اور جہاں تک ہم کوالٹی کی بات کرتے ہیں تو کوالٹی کافی اچھی ہے، اور 700 پیسہ میں آپ کو اس طرح کی کوالٹی ملنا کافی مطلب بڑی بات ہے، اور اچھی کوالٹی ہے۔ اور جو اس کے کیس کی کوالٹی ہے اتنی مجھے اچھی نہیں لگی، اور بس ٹھیک ہے کہ نارمل یوز کے لیے صحیح ہے کہ آپ اس کو جو ہے جب ہینڈ فری یوز کر لیں تو اس کے بعد آپ اس میں ڈال لیں۔ سو یہ ہو گیا جی فرسٹ آئٹم، اور کافی مجھے اچھا لگا ہے۔ اور اس کے بعد جو ہے میں نے لیے ہیں ماسک، اور ماسک مجھے جسٹ ان جسٹ 400 بیزا کے ملے ہیں، اور اتنے ریزنیبل ماسک، اور ان کی کوالٹی جو ہے وہ نارمل ہے جیسے ہم لوگ یوز کرتے ہیں۔ صرف اس کا جو پیک ہے وہ تھوڑا جو ہے خراب ہوا ہوا تھا، لیکن اندر ماسک جو ہے وہ بالکل ٹھیک ہیں۔ تو ایک پیک میں نے یہ لیا، اور اس کے بعد جو ہے میں نے اپنے لیے یہ دو ٹائٹس لیے ہیں، اور یہ مجھے کافی اچھا اس کا پرنٹ لگ رہا تھا، چیتا پرنٹ، اور کافی جو ہے ان ٹائٹس کی جو کوالٹی ہے کافی اچھی مجھے لگی ہے، اور بہت ریزنیبل ملے ہیں۔ ان کی جو ایکچوئل پرائس ہے وہ ہے 2.1، اور مجھے ملے ہیں جی 1.2 کے، اور بہت ریزنیبل پرائس میں ملے ہیں۔ ہر سائز میں جو ہے آپ کو وہاں پہ اویلیبل ہیں۔ ہوپ آپ لوگوں کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔